بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ويلكم باك تو ماي شانل فاشن فور كارز. اي هوب يو جو ساف اللي خالص هم اللي كيف هي اپ کے لیے جو اس کی لینس کا ایڈوانس کیا کیا اپ میں ہیں برائڈل کو سوئنگ ہیں. اگر آپ بھی چاہتے ہیں آپ اپنے وینیو پر گولڈ کی تھنگس لیں کہ ڈیزائنس کی جو فلاورس ڈیزائنس میں آپ کو ڈفرینٹ ڈفرینٹ آئیڈیاز مل رہے ہیں. آئی ہوپ آپ کو ویڈیو ضرور پسند آئے گی. ویڈیو پسند آئے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کرا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئکن کو ضرور پریس کریں تو میری ہر نئے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے گا. آپ اپنا خیال رکھیں، بہت خیال آ جائے.